بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی ممبر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیر خیریت؟ میں نہ چیت والا دوست محمد صفدہ تو سنے تے میرا یوٹیوب چینل نکما منڈا. جڑی ویڈیو نا ویورو کافی زیادہ کمال دی سین دی پے تھولا پتہ جڑا ایتھا کام ہے نا او کال گینو جڑا دوست ہیں انہاں کو میں نہ بھی چھوڑے میں کہ تساں جلو تے میں آندا پیا انہاں کو جڑا کام ہے نا تھولا دی چونا جڑا ہے نا شاپر ڈیڑی تے او تو دکھاواں چونا ہی میں جھنا یامی ایڈے تے پے اے ہی ہے چونا اے کافی کم از کم 5 کلو چونا گھنا ہے امی میرا کام ہے نا او فائنل سی کے میں کہ ایتھا ہی تاکہ ٹھیک ہے ایڈو مل کو جڑا ہے نا پانی بھر کے آ گئے ایٹھے وے لاو ابو بیا بھرو بیا بھرو بیا بھرو کوج نا اے کام تھا فائنل سی کے حالی دا ایٹا ہن کہنا ایٹا جڑے ہیں نا اے ایتھے کام آیا پین چلو میں کیوں نا مل کو ایویں پانی بھریا وے اے لا گینو تے بعد جلوں جل جلدی ہوں چھوڑا نے پانی راج بھر بیا بھر دے کر دا بھر ادھر تلے رکھ کے باہر تلے رکھ کے بال باہر تلے رکھ تھا تلے رکھ تھا رکھ تھا چل ہٹ بھی جا مری جلے بری جنے بری جنے ات چاوا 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 ہاں ملکو پانی چا کے آندا پے وہ کلے ہولو لے بو شباش شباش ہولو لے ہولو لے ہولو لے شباش چلو بس چالی کو اتھے ہی رکھ دے انہیں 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 رکھا انہیں اڈے اڈے رکھا کام شام جے رہنا ملک انہیں کو پانی سانی لا کی دیتے ہون تک ویٹ نہیں سکر ویں دے ہون جل دے آئیں وان ٹو میرا ہینڈ ہو رہا ہے جیتنے والے کو بھائی بڑا سا انعام ملے گا لکیری سے بچنا سلو سلو جانا ہے سلو سلو شاباش سلو سلو نوید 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 ون ٹو تھری گو گیم دس دیا یار کوئی نام ملے گا چلو چلو جس کا پاؤں نہیں تھے کل میں تو بہت چلو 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 مقابلہ سخت ہے مقابلہ سخت ہے اسلام جیت گیا انعام گیا انعام انعام چاکلیٹ کا ڈبا